अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज के वीलॉग में हम बात करेंगे पंजाब प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन अगेंस्ट वायलेंस एक्ट 2016 के बारे में। ये एक ऐसा कानून है जिसके बारे में पाकिस्तान में ख़ुसूसन पंजाब में काफ़ी बहस हुई है। क्या ये वाकई ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ देता है, ख़ुसूसन वाइफ को, या इसके क्या नताइज निकल रहे हैं और मुस्तकबिल में क्या बेहतर हो सकता है? आइए जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, पाकिस्तान में घरेलू तशद्दुद एक संजीदा मसला है और ख़वातीन के ख़िलाफ़ जिस्मानी, ज़हनी, माशी और जज्बाती तशद्दुद के वाक़यात मुसलसल बढ़ रहे हैं। इसी ज़रूरत को देखते हुए पंजाब हुकूमत ने 2016 में यह कानून मुतारफ़ करवाया। ये पहला कानून था जिसने तशद्दुद के रवायती तारीफ़ को बदल कर सिर्फ जिस्मानी नहीं बल्कि नफ्सियाती, जज्बाती, माशी और टेक्नोलॉजी के ज़रिए होने वाले तशद्दुद को भी जुर्म करार दिया। कानून बनाने का मकसद था कि ख़वातीन को फ़ौरी और मौसर तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, क्योंकि आम फ़ौजदारी और मौसर निज़ाम में केसेस का नतीजा आने में कई साल लग जाते थे। अब इसके अहम निकात को पहले जानते हैं। प्रोटेक्शन ऑर्डर दिया जाता है। इसमें अदालत मुतासरा खातून के लिए हिफाजती हुक्म जारी कर सकती है, जिसके तहत मुल्ज़िम को खातून से दूर रहना होता है, राब्ता करना ममनू करार दिया जाता है। खातून को इसके अपने घर से बेदखल नहीं किया जाता। अगर ज़रूरत पड़े तो अदालत मुल्ज़िम को घर से निकाल सकती है या खातून के लिए मुतबादिल रिहाइश फराहम करने का हुक्म भी दे सकती है। तशद्दुद के मुर्तकब शख्स को इलेक्ट्रॉनिक ब्रेसलेट, GPS की ट्रैकिंग डिवाइस पहनाई जा सकती है ताकि वो मुतासरा खातून के करीब ना आ सके। पंजाब में वन विंडो प्रोटेक्शन सेंटर कायम कर दिए गए हैं, जहां एक छत तले मेडिकल, कानूनी, नफ्सियाती इलाज और पुलिस रिपोर्ट की सहूलियत दस्तयाब है। कानून मुतासरा ख़वातीन को माली मदद और ज़हनी बहाली के लिए पेशा वराना काउंसलिंग भी फराहम करता है। मसलन खर्चे से महरूम करना, जायदाद हथियाना, कमाई जब्त करना, ये सब अब तशद्दुद के ज़िम्मे में आता है। अब इस कानून के कुछ अच्छे जो असरात मुरतब हुए उस हवाले से बात करते हैं। ख़वातीन को फ़ौरी तहफ़्फ़ुज़ मिला। प्रोटेक्शन ऑर्डर और रिहायशी आर्डर्स ने ख़वातीन को पहली बार फ़ौरी रिलीफ का हकीकी रास्ता दिया, और इसकी वजह से अगर शोहर तशद्दुद करने वाला है तो उसको आप समझ लें एक तरह की रिस्ट्रेन हुई है कि खुदा न खास्ता अगर वो वायलेंस करता है, फ़िज़िकल करता है या मेंटल वायलेंस करता है, तो इसके ख़िलाफ़ फिल फॉर ना सिर्फ रिपोर्ट होगी बल्कि उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। तो एक मैं रिस्ट्रेनिंग आर्डर मैं समझता हूँ या रिस्ट्रेन किया गया है शोहर को, मर्द को। घरेलू तशद्दुद को कानूनी हैसियत से संजीदा लिया गया है। पहली बार ज़हनी दबाव, हरासानी और माली इस्तेसाल को कानूनी तशद्दुद तस्लीम किया गया है। इस कानून की वजह से ख़वातीन में मैं समझता हूँ एतमाद बढ़ा है। बहुत सी ख़वातीन ने पहली बार कानूनी मदद लेने की हिम्मत की है। इसके अलावा फ़ौरी और सस्ती कानूनी रिहाई प्रोटेक्शन सेंटर के ज़रिए अदालत, पुलिस और मेडिकल तक रसाई एक जगह मुमकिन बना दी गई है। अब इसके हम कानूनी असरात या पहलू की तरफ भी हम देख लेते हैं। मर्द के लिए ज़्यादती का इम्कान भी हो जो है मर्द के, क्योंकि ज़रूरी नहीं होता, और हम बहैसियत वकील ये भी देखते हैं कि हर केस में खातून जो है वो मज़लूम नहीं होती, बल्कि कई केसेस में मर्द भी मज़लूम होता है। तो इस सिचुएशन में बाज़ मामलात में गलत मुकदमात या झूठी शिकायत के इम्कानात आप खारिज अज़ इम्कान नहीं कह सकते। ख़ास तौर पर शादीशुदा ज़िंदगी में छोटे झगड़ों को भी तशद्दुद का रंग दिया जाता है। कुछ लोगों के मुताबिक घरों के झगड़ों में रियासती मुदाखलत ने घरेलू मसाइल को बढ़ा दिया है। ट्रैकिंग और घर से निकालने जैसे GPS इकदाम सख्त समझे गए। कुछ तजिया निगारों ने इन्हें बुनियादी हकूक़ के ख़िलाफ़ करार दिया है। कई अज़ला में वुमेन प्रोटेक्शन सेंटर अभी तक फ़ाल नहीं हुए। तरबियत याफ्ता अमले की भी कमी है। अब इस वाले से मैं आपको अपना तजुर्बा भी बताता चलूँ कि मैंने भी कुछ ऐसे मैटर्स देखे हैं, और सबको मालूम है कि जो मियाँ बीवी का जो ताल्लुक़ होता है ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है। और इसकी बहस अगर शुरू करें कि वायलेंस कौन करता है या ज़्यादती कौन करता है, तो आप वो कंक्लूजन तक नहीं पहुँच सकते, क्योंकि हर वक्त मर्द जालिम नहीं होता, औरत भी जुल्म करती है।
اس کے ظلم کرنے کے طریقے ڈیفرنٹ ہوتے ہیں اور مرد کمپرومائز کر رہا ہوتا ہے۔ اب اس قانون کے حوالے سے میں بتا دوں، اس قانون کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ خانگی جو آپ کے جھگڑے ہیں اس میں اضافہ ہوا ہے، کیونکہ عورت کو اس چیز کا علم ہو چکا ہے کہ اس قانون کی وجہ سے وہ مرد کو زیر کر سکتی ہے، لیکن یہ جذباتی سا پہلو ہوتا ہے، کیونکہ اسٹیٹ پوری طرح سے عورت کو اون نہیں کرتی، اس کے فیوچر کو پروٹیکٹ نہیں کرتی۔ ہمارے جو خانگی زندگی میں مرد ایک امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے، جس میں وہ نان نفقہ، رہائش، بچوں کے علاوہ بیوی کی پوری زندگی، مستقبل کو اپنے ذمہ لیتا ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ عورت جذبات میں اس قانون کا سہارا لے کے چھوٹے سے معاملے کو فلیئر اپ کر دیتی ہے، اور ہمارے ملک میں اور مرد کے پاس صرف 3 الفاظ ہوتے ہیں، ود ان نو ٹائم وہ ڈیورس کر کے ان چیزوں سے جان چھڑا سکتا ہے۔ اب میرے پاس یہی کیس آیا ہے، اس میں مختصر آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ میں نے حالات و واقعات کے مطابق بتا رہا ہوں کہ اس میں عورت جو ہے وہ جو ہے ظالم اور مرد مظلوم تھا۔ وہ پڑھا لکھا، پروفیشنل، ہائیلی پروفیشنل اور بڑی کمپنی میں بڑے اوسٹ پہ کام کرتا تھا، لیکن خاتون نارمل سی تھی، لیکن اس کا روٹین تھا گالم گلوچ کرنا۔ ود دی اسپین آف ٹائم اس کے مطالبات بڑھتے چلے گئے، اور مختصر یہ کہ وہ شریف آدمی تھا، اس کے خلاف FIR بھی کروا دی گئی اور سیلف انجری کر کے آپ سینئس کرائم میں کنورٹ کر دیا۔ مثال کے طور پہ 337F5 اور A4 اور اس طرح کے سیکشنز لگا دیے گئے۔ ملی بھگت آپ کو معلوم ہے عام ہے پولیس کے۔ اب اس کی وجہ سے کیا ہوا، مختصر بتا رہا ہوں کہ شوہر کے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا کہ اس سے سیپریشن یعنی کہ ڈیورس کر دیا جائے، اور یہ کنکلوڈ ہوا جا کے انجام ڈیورس پہ۔ تو پرابلمز کیوں، حالانکہ بچے بھی تھے۔ اب عورت کے پیچھے بھی سنبھالنے والے نہیں ہیں، وقتی طور پہ تو انسائٹ کرتے ہیں لیکن مستقبل کوئی بھی نہیں سنبھالتا۔ پھر ایک اور بھی پہلو ہے، اس میں پھر تفصیل سے نہیں جانا چاہوں گا کہ عورت جب وہ مرد کے گھر میں ہوتی ہے، اس کے پیچھے کچھ سپورٹ بھی نہیں ہوتی، نہ ہوگی، تو پھر وہ سب جب اکیلی ہی سارا کر رہی ہوتی ہے تو باہر نکلتی ہے، تو مرد کی دنیا میں اتنا آسان نہیں ہوتا ایک عورت کو ہر چیز سنبھالنا اور پھر وہ ایکسپلائٹ نہ ہو جائے۔ تو یہ دنیا مردوں کی ہے، جب عورت نکلتی ہے تھانہ، کچہری، کورٹ اور مختلف قسم کے مرد ملنا، ہمدردی میں دکھا کے ان کے قریب ہونا اور پھر ایکسپلائٹیشن، یہ نارمل چیزیں ہیں۔ تو مختصر یہ ہے کہ اس قانون کی وجہ سے یہ پرابلمز بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو میں آخر میں یہ ضرور ایک تنقیدی تجزیہ کرتے ہوئے ضرور کہوں گا کہ قانون اپنی نیت اور مقاصد کے اعتبار سے انتہائی مثبت قدم تھا۔ تشدد کا شکار خواتین کو فوری تحفظ دینا ایک ضروری سماجی ضرورت تھی، لیکن دوسری طرف ایک خاندان کے اندر طاقت کے توازن کو اچانک قانون کے ذریعے بدل دینا بھی پیچیدگیاں پیدا کرتا ہے، اور میں نے بھی یہی آبزرو کیا ہے کہ اس میں پیچیدگیاں زیادہ بڑھ جاتی ہیں، اور جو میٹریمونین ریلیشنز ہیں اس میں مزید تناؤ آ جاتا ہے، اور پھر اینڈ اس کا جو ہے علیحدگی میں ہوتا ہے۔ اصل مسئلہ قانون نہیں، اس کا استعمال ہے۔ غلط الزامات، ناقص تفتیش اور سسٹم کی کمزوریاں اس کے فوائد کو کم کر دیتی ہیں بلکہ نقصان میں بدل دیتی ہیں۔ لہذا یہ کہنا درست ہے کہ قانون تو مفید ہے مگر چیک اینڈ بیلنس کے بغیر یہ نقصان دہ بھی ہے۔ اب چند سفارشات میں نے اس میں دینا چاہوں گا کہ اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے کہ مصالحتی کمیٹیاں بنائی جائیں جو کیس عدالت جانے سے پہلے دونوں فریقین کی بات سنیں، سوائے شدید تشدد کے کیسیں جو پرما فشائی نظر آتا ہے تو اس کے خلاف پولیس کارروائی بھی کر سکتی ہے، دونوں کیس میں، عورت یا مرد کے کیسز میں۔ جھوٹی درخواستوں پر سخت سزائیں رکھی جائیں تاکہ قانون کا غلط استعمال نہ ہو، چاہے وہ خاتون ہی کر رہی ہو۔ یہ انویسٹیگیٹ کرنا اور پولیس سے ہٹ کے جو وومن پروٹیکشن اتھارٹی ہے اس کا بھی کام ہے کہ وہ انویسٹیگیٹ کر کے اگر عورت غلط ہے تو پھر اس کے خلاف بھی کارروائی کرے، کیونکہ اور مرد کو آپ ڈیفیم کرنا، اس کو ظالم ڈکلیئر کرنا، یہ بھی درست عمل نہیں ہے۔ پولیس، عدلیہ اور پروٹیکشن سینٹرز کے لیے خصوصی تربیت سینٹر لازم ہو۔ مرد و خواتین دونوں کے لیے کونسلنگ کے اسپیشل اسٹیشنز لازمی قرار دیے جائیں تاکہ گھر ٹوٹنے کے بجائے مسائل کا حل کیا جا سکے۔ قانون میں واضح گائیڈ لائنز شامل کی جائیں تاکہ ہر چھوٹا گھریلو مسئلہ تشدد نہ شمار ہو۔ تو دوستو، یہ تھا پنجاب پروٹیکشن آف وومن
اگینسٹ وائلنس ایکٹ 2016 مکمل جائزہ. آپ کے خیال میں یہ قانون فائدہ مند ہے یا نقصان دہ؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. نیکسٹ ویلاگ تک کی اجازت دیجیے، اور اگر یہ میرا ویلاگ پسند آئے تو آپ میرے چینلز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، میکسیمم شیئر کریں. نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.